अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़-ओ ईमान में रखे, सबके घरों में खैर आफियत रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज मुझे फिर दूसरी ड्रिप लगनी थी तो मैं साहिवाल जा रही हूँ। मेरे बेटे का ओरिएंटेशन डे भी है, इसकी वजह से हम दोनों माँ बेटा जा रहे हैं। मेरा बेटा पीछे रेडी हो गया है, हम दोनों बाइक पे जाएंगे अभी साहिवाल। तो वो हेलमेट वगैरह लेके अभी बाहर निकल रहा है। दोपहर में हम लोग अम्मी की तरफ पहुंच गए थे और 4 बजे हम लोग फिर निकले हैं यूनिवर्सिटी के लिए, क्योंकि 4:30 का टाइम था। उधर ओरिएंटेशन डे पे ना उनकी टाइमिंग जो थी वो 4:30 की थी। तो मैंने दोनों भाइयों को साथ लिया और मैं और मेरा बेटा थे। तो भाई एक तो कह रहा था कि नहीं मैंने नहीं जाना, तो मैंने कहा चलो कोई नहीं, ऐसे आउटिंग ही सही, तो आप लोग आ जाओ। तो वो हम लोग चारों जो हैं वो भी जा रहे हैं यूनिवर्सिटी की तरफ। ऐसे ही बच्चों के साथ जब पेरेंट्स जाते हैं ना तो बच्चों को बड़ा हौसला मिलता है, क्योंकि कुछ भी न्यू काम होता है या कोई भी नया दिन उनके लिए, तो ऐसे ही पेरेंट्स की सपोर्ट हो, पेरेंट्स साथ उनके जाएं तो बच्चों में बड़ा हौसला पैदा होता है। तो ऐसे ही वो बेटे को मजाक भी मामू लोग कर रहे थे। वो माशाल्लाह से हाइट वाइज उसके ऐसे ही है कि छोटा मामू जो है वो तो उससे बिल्कुल ही छोटा लगता है। तो मैं उसे हंस रही थी, मैंने कहा अब इसको मामू ना करना, वो तुम्हारा छोटा भाई लग रहा है। हम लोग टाइम से यूनिवर्सिटी पहुंच गए थे। 4:30 का टाइम था तो हम लोग 4:30 ही वहाँ पे पहुँचे थे। 4 बजे हम लोग घर से निकले हैं तो 4:30 तक हम लोग वहाँ पे पहुँच गए थे। तो ये बाहर भाई जो है वो गाड़ी पार्क कर रहा है और हम लोग गए थे। हमने कहा देखते हैं कि मतलब एंट्री वहाँ पे कैसे होती है। तो वो फ़ी वाउचर देख रहे थे। वो खैर मेरे फ़ोन में ही था तो इतना तो हो गया कि चलें, उनको वो मैंने पिक दिखा दी और फिर हम लोग इंटर हो गए। बड़ा भाई जो था वो तो बस इतना थोड़ा सा ही आगे जाके ना तो उसने कहा आप लोग जाओ, मैं अपना बाहर रहता हूँ। उसने कोई गाड़ी का काम शाम करवाना था, तो वो कहता कि मैं वो काम करवा लेता हूँ और आप लोग उतनी देर तक ही अपना फंक्शन अटेंड करो। तो हम लोग तो टाइम से ऐसे आ गए थे, हमें नहीं पता था कि काफ़ी देर लगेगी फंक्शन स्टार्ट होने में। तो तकरीबन 6:30 बजे स्टार्ट हुआ था। टाइम की पाबंदी तो बिल्कुल वैसे ही हुई थी जैसे पाकिस्तान में होता है कि टाइम कुछ दे के उसके 2 घंटे बाद ना शुरू होना होता है। जो भी फंक्शन हो, इंसान किसी शादी ब्याह पे चला जाए, ऐसे कोई भी गेट टुगेदर हो, कुछ भी हो ना, तो वो 2 घंटे का टाइम तो है वो ले ही जाते हैं। हालांकि इतनी बिजी लाइफ है सबकी और इंसान ऐसे घर से टाइम बना के निकलता है कि मैंने ना चलो मुझे 2-2.5 घंटे इस फंक्शन में लग जाएंगे, उसके बाद मेरे 100 काम है, मतलब वो अपना टाइम घर से मैनेज करके निकलता है कि वो सारे मैंने निपटा लेने हैं। यहाँ से बच्चों की ज़िंदगी का इस तरह से सफ़र शुरू होता है जिसको उन्होंने खुद आगे तक लेके जाना होता है और वो उसको सीखते हैं, करते हैं। और अल्लाह करे कि सबके बच्चों को अल्लाह ताला हिदायत दे। और यहाँ से एक दफ़ा ज़िंदगी बिल्कुल ऐसे ही होती है कि उसके सामने 2 ट्रैक होते हैं, अच्छाई और बुराई वाला। तो वो अब उसकी समझ पे है कि वो कौन सा ट्रैक इसमें से चूज़ करता है। मतलब कुछ कंपनी उसकी उस तरह से हो जाती है, ये अब उसके खुद ज़हन पे डिपेंड करता है कि वो किस तरफ जाता है। अल्लाह ताला सबको हिदायत दे, सबके बच्चों को हिदायत दे। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं फिर वो गलत कंपनी में डल के तो वो फिर बस ऐसे ही है कि माँ बाप का पैसा ही ज़ाया करते हैं और पढ़ाई की बजाय वो बस इधर उधर हो जाते हैं। यहाँ से सब कुछ बच्चे के सर पे मुनहसर होता है कि क्योंकि इधर से उसकी ज़िंदगी एक अलग मोड में स्टार्ट होती है। उसने अपनी ज़िंदगी को कामयाब कैसे बनाना है, कैसे उसने कामयाबी की सीढ़ी तक पहुंचना है, ये ख़ुद से उसने अपने दिमाग में एक प्लानिंग करनी होती है और उस तरीके से उसने चलना होता है। ज़ाहिर सी बात है टीचर्स जो होते हैं वो भी काबिल होने चाहिए, वो भी इंसान को जब मिलते हैं वो भी मोटिवेशन होती है इंसान की एक। और जिस जो कामयाब हो जाए ना, मतलब मैं कहती हूँ कि उसको ज़रूर ये बात याद आए कि मेरा फ़लाँ टीचर या स्कूल में या कॉलेज लेवल पे यूनिवर्सिटी में कि मेरा फ़लाँ टीचर था, उसने मुझे पढ़ाई के साथ साथ इतना मोटिवेट किया कि मैं उसकी बातों से मैंने अपने ज़हन को निखारा है और मैं इस कामयाबी तक पहुँचा हूँ। टीचर भी बहुत रोल प्ले करते हैं एक इंसान को बनाने में, उसके दिमाग को सेट करने में, उसको कामयाब करने में। ज़ाहिर सी बात है वो टीचर का ही हाथ होता है, क्योंकि बच्चे जो होते हैं उनके भी कच्चे ज़हन होते हैं, उनको वो कैसे बिल्ड करते हैं ये बुनी पे ही होता है कि टीचर्स जो होते हैं वो कैसे उनके लिए एक मोटिवेशनल टीचर बनते हैं। टीचर्स की स्पीचेस से तो ऐसा ही लग रहा था कि यूनिवर्सिटी में वो ज़्यादातर जो है वो प्रैक्टिकल पे फोकस करते हैं।
بجائے اس کے رٹا لگانے کے نا، کیونکہ رٹا جو ہوتا ہے وہ تو جلدی بھول بھی جاتا ہے اور بات جتنی جلدی ذہن میں آتی ہے اتنی ہی جلدی وہ نکل بھی جاتی ہے، اور جو پریکٹیکل ہوتا ہے اس سے دیر پا کام ہو جاتا ہے، مطلب وہ ذہن پہ ایک نقش چھوڑ دیتا ہے کہ پریکٹیکل سے سمجھ بھی جلدی آتی ہے اور وہ دیر پا بھی ہوتی ہے۔ تو یہ اسی طرح سے تو کہہ رہے تھے، مطلب کافی اس طرح سے وہ لگ رہا تھا ان کی سپیچز سن کے کہ انشاءاللہ اچھا ہی کام کریں گے۔ ابھی ان کو 1 سال ہی ہوا تھا اس یونیورسٹی کو، یہاں پہ کیمپس بنائے ہوئے سائیوال میں، تو اس لیے پھر وہ زیادہ ہم لوگ ورڈ تھے کہ ہاں جی پتہ نہیں یہ کس طرح کا ہوگا کیا ہوگا، تو باقی جس چیز سے بھی پوچھا تھا وہ کہتے تھے نہیں بہت اچھی اس میں اسٹڈی ہے تو آپ کروا دیں ایڈمیشن۔ تو کافی ہم لوگ پھر سیٹسفائیڈ تھے، اور کچھ پھر اس دن بھی جا کے یہ سیٹسفیکشن ہو گئی ٹیچرز کی سپیچز سے۔ باقی یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی ایکسٹرا ان کے پاس کورسز بھی ہیں جن کو لے کے وہ بچہ اگر کرے گا تو ہے فری آف کاسٹ ہیں، تو اس کی آگے زندگی میں نا وہ ہنر اس کے کام آئیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ یہ صرف 4-5 سال اپنی زندگی کے یہاں پہ لگاتا ہے، جب یہاں سے جائے گا تو اس کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ ظاہری سی بات ہے، اب یہ بچوں پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ 4-5 سال جس ادارے میں لگا رہے ہیں وہاں سے کچھ تو سیکھ کے وہ جائیں نا، تاکہ ان کی آنے والی زندگی بہتر ہو سکے۔ تو یہیں پہ گراؤنڈ میں ہی ارد گرد انہوں نے اسٹال لگائے ہوئے تھے، وہ اپنے اپنے پروگرام کے ریلیونٹ جو بھی اسٹال تھا تو اس سے جا کے وہ انفارمیشن لے سکتے تھے اسٹوڈنٹس اپنی۔ تو میں بھی ایسے بیٹے کو لے کے گئی ہوں، تو ہم نے بھی اپنے ریلیونٹ اسٹال سے جا کے ساری انفارمیشن لی ہیں، اور اس میں جو فرسٹ سیمسٹر والا بیچ تھا وہ کہہ رہے تھے کہ بہت اچھی اسٹڈی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ 4:30 یونیورسٹی پہنچے تھے، 6:30 پروگرام سٹارٹ ہوا ہے اور 8:30 ہو گئے تھے اب، تو ہم نے کہا واپس جانا چاہیے کیونکہ بھی پروگرام کافی لمبا مجھے لگتا تھا کہ چلے گا، تو اس لیے ابھی ہم لوگوں نے جانا تھا اور ڈرپ بھی لگوانی تھی۔ ابو کی بار بار کالز آ رہی تھیں کہ آپ لوگ لیٹ ہو گئے ہو، تو اس لیے پھر ہم لوگوں نے کہا کہ نہیں ابھی چلتے ہیں، پھر راستے میں ڈرپ لگوانی ہے، وہ بھی 2-2.5 گھنٹے چلے جانے ہیں، اس لیے جلدی سے ہم لوگ نکلے۔ راستے میں ہم لوگوں نے پلاننگ شروع کر دی کہ اب کیا کھانا پینا ہے، تو بھائی مجھے کہنے لگے کہ ڈرپ آپ کے صبح لگوائیں گے، ابھی ہم لوگ کچھ کھا پی لیتے ہیں۔ تو بار بار ابو کی کالز بھی آ رہی تھی کہ آپ لوگ لیٹ ہو گئے ہو، ان کو تھا کہ انہوں نے ڈرپ لگوانی ہے تو یہ پھر اب جلدی یونیورسٹی سے نکلیں اور ڈرپ لگوا لیں، تو پھر بھائیوں نے یہ پروگرام بنایا ہے کہ ہم کچھ کھا پی لیتے ہیں، ڈرپ صبح لگوائیں گے، تو میں بھی فوراً سے مان گئی، اس طرح کے موقع مجھے تو چاہیے ہوتے ہیں۔ ہم یہاں پہ آئیڈیل پہ آ گئے تھے، وہاں سے ہم نے شاورمے کھائے پہلے، اس کے بعد پھر ہم نے آئس کریم کھائی، کیونکہ ان کی چیزیں فریش ہوتی ہیں اور بہت مزے کی ہوتی ہیں، اس لیے ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ادھر سے ہی کھاتے ہیں۔ ہم لوگوں نے گاڑی میں اپنا کھانا منگوا لیا تھا کیونکہ جلدی تھی، ابو کی بھی بار بار کالز آ رہی تھیں، پھر ہم نے وہاں سے کھانا فنش کیا اور پھر ہم لوگ گھر کے لیے نکلے، اور ڈرپ کا یہی ڈیسائیڈ ہوا کہ صبح ہی لگوائیں گے۔ جیسے ہی صبح ہوئی ہے تو پھر ہم لوگ 8 بجے پھر نکلے ہیں، ڈرپ لگوائی ہے، پھر ہم لوگ ادھر سے واپس آ گئے ہیں۔ جب میں گھر واپس آئی ہوں تو چھوٹا بیٹا جو تھا اس کی گردن کے پیچھے، گردن اور یہ کان کے پیچھے جو ہے نا جگہ، یہاں سے جلا ہوا تھا، اس کے ادھر چائے گر گئی تھی مدرسے میں، وہ اتنی پریشانی ہوئی اس کو دیکھ کے، 1 آدھا دن تو اس نے ویسے ہی وہ تکلیف میں نکال دیا، اس نے بتایا ہی نہیں کہ شاید ماما پاپا مجھے کچھ کہیں گے یا مجھے ماریں گے یا کیا تھا، مطلب وہ ڈر گیا اور اس نے بتایا ہی نہیں گھر آ کے۔ ایک دن جو بیٹے نے ہمیں نہیں بتایا اسی وجہ سے اس کو انفیکشن ہو گیا، پھر ہم جلدی سے اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے، ہم خود پریشان ہو گئے تھے بہت زیادہ دیکھ کے نا زخم، بالکل کان کے پیچھے کافی جو حصہ تھا وہ ایسے بلیک بلیک ہو گیا تھا، اور اوپر اس کے نا چھالے سے بن گئے تھے، اور تھوڑا سا اس کے کندھے پہ بھی چائے گری ہوئی تھی، وہ ایسے کوئی بڑا بچہ جو تھا وہ چائے لے کے آ رہا تھا، یہ ایک بچہ اس کے پیچھے بھاگ رہا تھا، اور جیسے ہی یہ بھاگا ہے یہ اس بچے کے اندر لگا اور چائے جو ہے وہ اس کے اوپر گر گئی، پھر بھی شکر الحمدللہ کہ اس کی منہ اور آنکھیں جو تھی وہ بچ گئیں، اس کے اوپر نہیں گر گئی، تو لیکن پھر بھی کافی وہ ہو گیا تھا، چھالے سے نکل آئے تھے اور ساری وہ جگہ بلیک بلیک ہو گئی تھی۔ ڈاکٹر کو دکھایا، اس نے کہا انفیکشن ہو گیا ہے، وہی اگر یہ ہمیں ٹائم پہ بتا دیتا تو پھر ٹائملی اس کی کوئی میڈیکیشن ہو جاتی، یہ اس نے ایک دن ٹھہر کے بتایا، وہ بھی ہم لوگوں نے خود ہی دیکھا ہے کہ کیا ہو گیا اسے۔ بچوں کی تکلیفیں جو ہوتی ہیں وہ پیرنٹس سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی، دیکھی نہیں جاتی، میری بھی کچھ یہی کنڈیشن تھی کہ میں اس کا زخم دیکھ نہیں پا رہی تھی، وہ جس طرح سے صاف کر رہے تھے، اب ظاہری سی بات ہے انہوں نے تو ترس نہیں کھانا ہوتا، تو میں ایسے ہی کھڑی کھڑی میری تو خود جان نکلی جا رہی تھی دیکھ کے۔ اللہ پاک سب کے بچوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور سارے بچے جو ہیں وہ ہنستے مسکراتے ہی اچھے لگتے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ اللہ پاک آپ کو، آپ کے بچوں کو، سب کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔